السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرا نام سید وسیم شاہ ہے، میں فائر بریگیڈ شیخو پورہ میں ملازم ہوں۔ آج حالات سے تنگ آ کر یہ ویڈیو اپلوڈ کر رہا ہوں۔ 2 ماہ ہو چکے ہیں، 2 ماہ سے اوپر ہو گیا، 3 ماہ ہونے والے ہیں کہ ہمیں سیلری نہیں دی گئی ہے۔ ہم فائر بریگیڈ عملہ 28 ملازمین ہیں جو پریشانی کی زندگی بسر کر رہے ہیں، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ حکمران اعلیٰ سے ریکویسٹ ہے کہ پلیز اس بات کا نوٹس لیا جائے کہ ہمیں سیلری کیوں نہیں دی جا رہی۔ آج کچھ ملازمین کے میٹر تک کٹ چکے ہیں، بھکاری بنا دیا ہے ایم سی نے ہمیں بھکاری بنا کر رکھ دیا ہے۔ لوگوں کے آگے ہاتھ کرتے ہوئے شرم آتی ہے۔ ڈی سی او صاحب انشاءاللہ آخرت میں جا کے آپ کا گریبان ہوگا اور ہمارا ہاتھ ہوگا، جو آپ نے ہمارا حال کر دیا۔ وزیر اعلیٰ صاحب سے میری ریکویسٹ ہے، خدا را اس بات کا نوٹس لیا جائے۔ میرے بچے میں کا دودھ تک بند کروا دیا، اتنی سخت نہیں ہے کہ میں آٹا لے سکوں۔ میری ناظرین سے ریکویسٹ ہے کہ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ وزیر اعلیٰ صاحب تک یہ ویڈیو پہنچ جائے۔ السلام علیکم۔